السلام علیکم ناظرین سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ کل ہند صنعتی نمائش کو آج عوام کے لیے دوبارہ کھول دیا گیا ہے۔ نمائش کے شائقین کا آنا شروع ہو گیا ہے۔ آج ہفتہ ہونے کی وجہ سے عوام کا اچھا خاصا ہجوم نمائش میں نظر آ رہا ہے۔ چار شمبے کو آگ لگنے کے بعد 320 اسٹالز مکمل طور پر تباہ ہو گئے تھے اور دو دن نمائش کو بند رکھا گیا تھا۔ ملبے کی صاف صفائی ابھی بھی جاری ہے۔ محیپ آتش زدگی کے واقعے میں خاکستر ہوئے اسٹالز کو دوبارہ تعمیر کرنے کا کام جنگی خطوط پر جاری ہے۔